أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے میں گالیاں دیا تھا کیا؟ سب ہم اسلامی بھائیوں کی محفل ہے, سلام کیا جا رہا ہے, تو جواب دینے میں بخیلی کیا ہے بھائی؟ آپ جواب زور سے دیں گے تو ہمارے جواب کو فرشتے لے کر جائیں گے. انشاءاللہ اللہ کو یہ چیز پسند آ گئی تو ہماری نجات کے لیے کافی ہوگی انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین وعلی من تبعہم بإحسان الی یوم الدین, اما بعد, فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون. معزز علماء کرام, بزرگان محترم, عزیز دوستو اور بھائیو, اور میری اسلامی ماؤں اور بہنوں, اس وقت میں کوئی لمبی تقریر کرنے کے لیے میں نہیں ٹھہرا ہوں, کیونکہ صبح سے مسلسل پروگرام چل رہے ہیں اور آپ لوگ بھی بہت زیادہ تھکے ماندے لگ رہے ہیں, تو میں اور زیادہ ٹائم لینا نہیں چاہتا. انشاءاللہ تین باتیں میں بتانے کی کوشش کروں گا. پہلی بات, الحمدللہ آج یہ پروگرام یہاں رکھا گیا. تقریباً 17 یا 18 سال کے بعد اس بستی میں اتنا بڑا پروگرام اب ہوا, اور اس سلسلے میں تمام ذمہ داروں نے, جمعیت کے ذمہ دار, تمام چھوٹے بڑے لوگوں نے رات دن محنت کیا, کوششیں کی, جگہ جگہ یہ لوگ گئے, ہر ایک کو انہوں نے دعوت دی. آج الحمدللہ ان کی محنتوں کا نتیجہ ہے کہ آپ تمام کے روشن چہرے الحمدللہ یہاں نظر آ رہے ہیں, اور صبح سے مختلف علماء کے پروگرام آپ سنتے رہے. اس وقت اس جلسے کی کامیابی کے لیے جنہوں نے دامیں, درہمیں, سخنے, خدمیں, مشورہ دیا, رائے دیا, اپنا وقت دیا, تجربے کو استعمال کیا, اپنا پیسہ انہوں نے لگایا, محنت انہوں نے کیا, اور صبح سے برابر پورے لوگ والنٹیئر اور سارے جتنے بھی ہیں ماشاءاللہ پورے کاموں میں لگے ہوئے ہیں, ان کے لیے میری دعا ہے کہ اللہ رب العالمین انہیں خوش رکھے, صحت و عافیت کے ساتھ رکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول کرے. اس پروگرام کے کامیاب بنانے میں جتنے لوگوں نے بھی جو بھی محنت کیا, اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے, بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرمائے. جو پریشان ہیں اللہ ان کی مدد کرے, جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے, جو کاروباری اعتبار سے پریشان ہیں اللہ ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے, ان کی پریشانیوں کو دور کرے, جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ ان کے قرض کے ادا کرنے کے اسباب پیدا فرمائے, جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا دے, جو عورتیں بیمار ہیں, جن کے معصوم بچے بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو صحت و عافیت عطا فرمائے. اور اس پروگرام کو تمام امت کے لیے, جماعت کے لیے, جمعیت کے لیے اللہ بائی سے خیر و برکت بنائے. ایسے پروگرام ہر جگہ بار بار کرنے کی اللہ تعالیٰ
تمام کو توفیق عطا فرمائے. آج پورے مسلمانوں کی جو بھی کیفیتیں ہیں اللہ ان پر رحم فرمائے, اللہ ان کی مدد فرمائے, اللہ غیب سے ان کے لیے اسباب پیدا فرمائے, اور اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے, ہمارے مسجدوں کی حفاظت فرمائے, ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرمائے, ہمارے آفیسوں فیکٹریوں کی اللہ حفاظت فرمائے, اور ہر قسم کی اچانک آنے والی مصیبت آزمائش تکلیف سے اللہ سب کی حفاظت فرمائے. اب اس کے بعد دوسری بات جو میں آپ کے سامنے بتانا چاہ رہا ہوں, دوسری بات ایک مسجد کے تعلق سے کچھ ضروری بات انشاءاللہ میں آخر میں آپ کو بتاؤں گا. تو میں بات شروع کرنے سے پہلے میرے جتنے بھی والینٹر نوجوان ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ مہربانی کر کے سامنے آئیے, کیونکہ ان سے کچھ ضروری کام ہے اس لیے سامنے آئیں. اب آئیے تیسری اور اہم بات, انشاءاللہ یہ بھی میں کچھ منٹوں میں کہوں گا, زیادہ وقت میں میں نہیں جانا چاہتا. یہاں پر آپ دیکھیے گا یہ جو کانفرنس چل رہی ہے یہ کانفرنس کا عنوان رکھا گیا ہے عقیدہ و عمل, عقیدہ اور ایمان عمل. اگر اسے اور بھی آسان طریقے سے بولنا چاہیں ایمان و عمل, ایمان و عمل. تو یہاں پر آپ دیکھیے مختصر, زیادہ میں آپ کا ٹائم نہیں لے رہا ہوں, انشاءاللہ 10-15 منٹ کے اندر میں اپنی بات ختم کر دوں گا. تو یہاں پر اب دیکھیے میرے بھائیوں, اللہ کے پاس کامیابی کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے, دو چیزوں کی ضرورت ہے, ایک ایمان دوسرا عمل. ایمان میں عقیدہ, عقیدہ کا مطلب یہ ہے اللہ کو اللہ ماننا, اللہ کے رسول کو رسول ماننا, اللہ کے حکم کو ماننا, اللہ کے رسول کے حکم کو ماننا. اس کے بعد جتنا آپ کوشش کریں گے, جتنا آپ محنت کریں گے, اس کا نتیجہ انشاءاللہ آپ کو ملے گا. اب دیکھیے نتیجہ اور ایمان, اب اسے میں اب سمجھا رہا ہوں, ذرا غور کیجیے گا. یہ دنیا کی زندگی ختم ہونے والی ہے, کوئی چیز یہاں باقی رہنے والی نہیں ہے. موت اللہ کا فیصلہ ہے, ہر ایک کو موت آ کر رہے گی, صرف اللہ ہی کی ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گی. اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ختم ہوں گی, میں ایک چھوٹی مثال دے کر بات دے رہا ہوں, بتا رہا ہوں, دیکھیے گا. انسان کے جسم میں خود اللہ دو قسم کی چیزیں رکھا ہے, ایک چیز فوری ختم ہو جاتی, ایک چیز فوری متاثر ہو جاتی, سڑ جاتی, گل جاتی, خراب ہو جاتی, اور ایک چیز خراب نہیں ہوتی, اور ایک چیز خراب نہیں ہوتی. اب آپ بولیں گے کیا خراب نہیں ہوتی, سنیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انسان کو جسم کے ساتھ ساتھ روح دیا, جان اللہ تعالیٰ انسان میں پیدا کیا, اور اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ یہ روح کیا چیز ہے, یہ جان کیا چیز ہے. اللہ نے کہا یہ اللہ کی طرف سے, اللہ اس کو ڈیٹیل نہیں بتائے, تفصیل اس کو نہیں بتائے, یہ اللہ کی طرف سے, یہ اللہ کی خاص چیز ہے. یہ اب ایک بات میں بتا رہا ہوں, ذرا غور کیجئے, سبحان اللہ. جب تک ہمارے جسم میں جان باقی رہتی ہے ہمارا جسم سڑتا نہیں, گلتا نہیں, کیڑے نہیں پڑتے, مکھوڑے نہیں پڑتے, پیٹ نہیں پھول جاتا, کوئی بھی چیز نہیں آتی, جب تک جان ہے روح باقی ہے. جس وقت انسان کی روح چلے جائے جسم بدل جاتا, جسم پھول جاتا, پیٹ پھٹ جاتا, آنتریاں باہر آ جاتی, بدبو شروع ہو جاتی, کیڑے پڑ جاتے. سوال یہ پیدا ہو رہا ہے جب تک روح تھی کبھی جسم نہیں سڑا, جب تک جان تھی کبھی بدبو نہیں پیدا ہوئی, آج کیوں بدبو ہو رہی؟ بتایا جا رہا ہے یہ جان باقی رہنے والی چیز ہے, یہ باقی رہنے والی, ملنے والی, ختم ہونے والی چیز کے ساتھ مل کر تھی, تو یہ باقی رہنے والی ختم ہونے والے پہ کنٹرول کر رہی تھی. جس دن باقی ہونے والی چیز کو اللہ ہٹا لیا, بلا لیا, انسان بدل گیا. اب جب انسان بدل گیا ختم ہو گیا. اب یہاں پر اب دیکھیے گا, اب آئیے موت حقیقت ہے. موت کا وقت انتہائی کٹھن ہوتا ہے, وقت نہیں ہے, میں زیادہ اس میں نہیں جانا چاہتا,
میں صرف اشارے کرتے ہوئے میں چلتا ہوں. موت حقیقت ہے. موت اچھوں کو بھی آتی ہے, بروں کو بھی آتی ہے, دنیا کے بدماشوں کو بھی آتی ہے, ولیوں کو بھی آتی ہے. لیکن موت موت میں فرق ہے. اچھوں کی موت, جب کوئی بھی آدمی مرنے کے قریب ہوتا ہے فرشتے آتے ہیں, فرشتے آتے ہیں اسے کہتے ہیں تمہارا وقت ہو گیا, تمہیں اللہ سے ملنے کا وقت آ گیا. تو بہت خوش ہوتا, بہت خوش ہوتا. آپ سنے ہوں گے مرنے والا, دیکھو جی کتنے لوگ ہیں, دیکھو جی کیا مبارک چہرے ہیں, دیکھو جی میرے گھر میں آج. لوگ بولتے کہاں ہیں جی, کوئی بھی نظر نہیں آ رہا, دکھ رہے دیکھو جی. وہ اصل میں اللہ کے مبارک فرشتے ہوتے ہیں. آگے اور ملک الموت تشریف لاتے ہیں, اس کی جان کو نکالا جاتا ہے. اور جان نکالنے کا جو منظر ہوتا ہے اتنا سخت ہوتا ہے, نہ بول سکتے نہ بتا سکتے. اور موت کے لیے, موت کا منظر اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کو دیکھیے. موت کا منظر اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں, اللہ کے رسول کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی موت کو دیکھیے. اللہ کے رسول کے بعد کائنات کے اندر سب سے زیادہ سخت جان جس کی نکالی گئی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, حضرت عثمان غنی کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی کے بعد سلسلہ چلتا رہا, سلسلہ چلتا رہا. یہ تو نئے لوگوں کی, نیک لوگوں کی موت. برے لوگوں کی موت آتی ہے دنیا کے لیے عبرت. دنیا کے اندر شداد پیدا ہوا, حضرت ابراہیم کے زمانے میں شداد پیدا ہوا جو اپنے آپ کو خدا سے بھی بڑھ کر کہتا تھا. اور اس نے جو باغ تیار کیا, اللہ کی شان دیکھو, جب وہ اپنا باغ دیکھنے کے لیے جا رہا ہے, ابھی گھوڑے پر ہیں, ایک پیر اندر اور ایک پیر باہر. ملک الموت نے جان نکال لیا. ملک الموت بھی زندگی میں شاید پہلی مرتبہ سوچنے لگے, اللہ وہ جو باغ بنایا تھا دیکھنے کا موقع دے دیتا تو اچھا تھا. اور نمرود ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں کیا موت اس کی آئی, کیا حالت میں وہ مرا. فرعون, فرعون کے بارے میں اللہ کہتے ہیں کم ترکو من جنات وعیون, کتنے باغ, کتنے نہر, کتنے بنگلے, کتنے حویلیاں چھوڑے. ارے سب چھوڑے, اپنا گھر بھی چھوڑ کے جا کے مرے. اور ان کے مرنے پر کہا جا رہا کوئی افسوس نہیں. میرے بھائی جب نیک آدمی کی جان نکالے جاتی ہے, فرشتے جنت سے ماشاءاللہ ریشمی لباس لاتے ہیں, ریشمی کفن لاتے ہیں, خوشبو میں بسایا ہوا جان نکال کر ملک الموت فرشتوں کے ہاتھ میں دیتے ہیں. فرشتے اسے لے کر بڑے عزت و احترام کے ساتھ اوپر جاتے ہیں. جب اوپر چلتے ہیں آسمان افسوس کرتا ہے, کیسے آدمی کو میں سایہ دے رہا تھا آج چھٹ گیا. زمین روتی ہے, کیسا آدمی تھا جو میرے اوپر عبادت کرتا تھا آج محروم ہو گئی. اور ایسا ہی اگر مرنے والا اگر کوئی برا آدمی ہوتا ہے, سڑے ٹاٹ, گندی بدبودار ٹاٹوں میں جان نکال کر فرشتوں کے حوالے کی جاتی. جب اوپر کی طرف چل رہا ہے, زمین کہتی اللہ تیرا شکر ہے اللہ, ایک پاپی کو میں پناہ دیتی تھی اللہ, دعا کرو اللہ اسی موت سے ہر ایک کی حفاظت کرے. آسمان کہتا ہے اللہ ایک پاپی کو میں پناہ دیا کرتا تھا, الحمدللہ میں بچ گیا. چلیے جب اوپر جا رہی ہے, نیک آدمی کی طرف جا رہی, تو آسمان کے دروازے کھولے جاتے, مبارکبادی دی جاتی ہے, آسمان تک جاتی ہے. اللہ کہتے ہیں ساتوں زمینوں کے اوپر اس کے
ایک جگہ دفتر میں رکھ دو، برا ہے تو اس کی روح کو اٹھا کر پھینک دیا جاتا ہے، ساتوں زمینوں کے نیچے جیل میں ڈالا جا رہا ہے۔ اور ظالموں کی موت آپ دیکھیں گے، ابو لہب کی موت آپ دیکھیے، تڑپ تڑپ کر کتا جیسا مرتا ہے، اس سے بھی زیادہ بری موت دی۔ کتنے لوگوں کی ہم نے موت دیکھا، تڑپ رہے ہیں اور آدمی کی زبان پر ہائے میری کار، ہائے میرا بنگلہ، ہائے میرا گھر، اور آدمی کہتا ہے ماں اغنی انی مالیا، میری دولت بیکار ہو گئی، میرے دوست بیکار ہو گئے، سارے لوگ میرے بیکار ہو گئے، اور آدمی افسوس کرتا ہے ہلاک انی سلطانیا، میرا پاور ختم ہو گیا۔ کیا حالت ہوتی ہوگی اس کی ذرا اندازہ لگائیے، روتے ہوئے جا رہا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اب دوسری بات جو میں بتا رہا ہوں غور کیجئے گا، خیر دنیا چلے گی، وہ تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں۔ اللہ کہتے ہیں وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، مرنے کے بعد لوگوں، دنیا کے بعد ایک زندگی آ رہی ہے، دنیا کے بعد ایک جگہ آ رہی ہے جسے خبر کی جگہ کہتے ہیں، برزخ کی جگہ کہتے ہیں، اور قیامت تک وہیں رہیں گے۔ اسی لیے خبر کے بارے میں کہا گیا الخبر روضۃ من ریاض الجنہ، خبر جنت کے پارکوں میں سے ایک پارک ہے، خبر دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ اب ذرا غور کیجئے، جب آدمی کو خبر میں لایا جاتا ہے، خبر کیا چیز ہے، کیا چیز ہے؟ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ ایک خبر کے پاس سے گزر رہے تھے، خبر کے اندر سے آواز آ رہی، ذرا غور کرو میرے بھائی، پورے جلسے کا مطلب، پورے پروگرام کا خلاصہ میں بتا رہا ہوں آپ کو، خبر میں سے آواز آ رہی ہے، کیا؟ میں کیڑوں کا گھر ہوں، سانپ کا گھر ہوں، بچھو کا گھر ہوں، میں کفن کو پھاڑنے والی ہوں، جسم کو ٹکڑے کرنے والی ہوں، جسم کی بوٹی بوٹی میں الگ کرنے والی ہوں، میں ہڈیاں توڑنے والی، پھسلیاں توڑنے والی ہوں، اور میں سانپ کا گھر ہوں، بچھو کا گھر ہوں، بڑے بڑے اژدہوں کا گھر ہوں، اور میں اگر میرے پاس آئے، اگر اچھے کام کرا ہے، ماں کی محبت سے زیادہ میرا گود تجھے ٹھنڈا دکھے گا۔ دعا کرو اللہ ہماری خبر کو ایسا بنائے، ماں کی گود سے زیادہ ٹھنڈا بنے گا، ورنہ یاد رکھو۔ اب آئیے، چلیے خبر میں لایا جا رہا ہے، اور خبر کے بارے میں ذرا غور کیجئے، کسی وقت بھی دفن کیا جائے، کسی بھی وقت، 24 گھنٹے میں کبھی بھی کر لیں، خبر میں معلوم ہوتا ہے عصر کا وقت ہو رہا ہے، سورج ڈوبنے کے قریب ہے، تو مرنے والا چوہے کوئی بھی ہوگا فوری کہتا ہے ذرا ہٹو بھی، ذرا ہٹو میرے کو، مجھے عصر پڑنا ہے۔ یہ کب یاد آئیں گا میرے دوستو، جبکہ دنیا میں عصر پڑیں گے نا، کھائے جا کے گھر میں سو گئے، باتیں کر لے کے بیٹھ گئے، گپنگ کر کے بیٹھے، اب بیان اگر آ رہا تو کتنے کاٹے چھپتے لوگوں کو، کتنا بھاگنے کی فکر رہتی، کیا کرنا رہتا، بیکار باتیں۔ اب دیکھیے، چلیے خبر میں لا دیے، اب لانے کے بعد جب خبر میں لا رہے ہیں، میت کو دفن کر کے فرشتے ابھی ہٹنے بھی نہیں پاتے، مردے کو اٹھا کر بٹھایا جاتا ہے، میرے بھائی کیا حالت رہیں گی، میرے دوستو کیا بے بخشی کا عالم رہے گا، نہ دوست، نہ رشتہ دار، نہ خرابت والے، نہ برادری والے، کوئی بھی نہیں ہوں گے، کوئی بھی نہیں ہوں گے۔ اب وہاں پہ دیکھیے خبر میں، جب میت کو لے کے جاتے ہیں، اس کے رشتہ دار آتے ہیں، کاروباری لوگ آتے ہیں، دوست و احباب آتے ہیں، اس کا مال آتا ہے، اس کا مال آتا ہے، تجارت آتی ہے، اور اس کا عمل آتا ہے۔ ذرا غور کرو میرے بھائی، خبر میں جب اٹھایا جائے گا، خبر میں جب اٹھایا جائے گا، خبر میں مردہ پہلے کہے گا ذرا ہٹو بھائی، مجھے نماز پڑھنے دو، نماز پڑھنے دو، یہی ہے جی، یہی ہے عقیدہ۔
اب کیا سوال ہونے والا ہے دیکھیے، کیا اب عمل ہونے والا ہے دیکھیے. ایک نوجوان، بہت نوجوان خبر میں نظر آتا ہے، دیکھتے بولتا اللہ تم کو اچھا رکھے بھائی، کہاں سے آگے بھی تم نے کوسی جگہ سے آئے بھائی، یہ اندھیرے گڑے میں کہاں سے آئے؟ کہیں گا میں تیرا نیک عمل ہوں، تو دنیا میں جو نماز پڑھتا تھا، روزہ رکھتا تھا، بیان سنتا تھا، جو بھی کام کرتا تھا، میں ہوں، میں تیرے ساتھ خبر میں رہوں گا، خبر میں رہوں گا، میں کبھی تیرے سے جدا نہیں ہوں گا. اور سنو، مردہ کہے گا اللہ ابھی قیامت لا لے اللہ، ابھی قیامت لا لے اللہ. جب برا عمل رہے گا، برا عمل رہے گا، بری صورت، گندی بلندی قسم کی صورت دیکھے گا، بولا کون ہے بھائی آپ، کون ہے؟ بولا میں تمہارا عمل ہوں. میرا عمل؟ میرا عمل؟ ہاں، خالی باتیں کرتے بیٹھتے تھے، اللہ کو چھوڑ کے جھنڈوں کے پیچھے پڑتے تھے، اللہ کے پیچھے پڑ کے کنڈوں کے پیچھے پڑتے تھے، اللہ کے پیچھے پڑ کے تعویذوں کے پیچھے لگتے تھے، اللہ کو پوڑ کر کالے ڈوریاں لگاتے تھے، اللہ کو چھوڑ کر کالے جھنڈے لگاتے تھے، اللہ کو چھوڑ کر انگوٹھیاں پہنتے تھے، اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے نام پہ کرتے تھے نا، جب اچھا معلوم ہو رہا تھا. اب کیا ہو رہا؟ جب دیکھ کر کہے گا اللہ میرا عمل اگر اتنا خطرناک ہے، اللہ قیامت کبھی مت لا اللہ. مگر اس کے کہنے سے کیا ہوگا ذرا اندازہ لگائیے. خیر، یہ بات میں پہلے آپ کو سنا دیا، آئیے خبر میں سوال ہو رہا. کیا سوال ہوتا میرے بھائی؟ کس کا سوال ہوتا؟ من ربو کا، تمہارا رب کون ہے؟ اجی عقیدہ سیکھے تو نا جی. اماں کا عقیدہ، بابا کا عقیدہ، پیروں کا عقیدہ، مریدوں کا عقیدہ، جھنڈوں کا عقیدہ، کنڈوں کا عقیدہ، کہاں سے جی جواب آتا؟ کسے جی رب مانے؟ پیسے کو، دولت کو، پیسے کو، عیسیٰ کو، موسیٰ کو، کسے جی مانے؟ اللہ بچانا. اگر نیک رہے گا، نیک رہے گا، کہے گا ربی اللہ، میں ساری دنیا سے کٹ گیا. 23 جولائی کو پیارم پیٹ میں ہونے والی یہ پروگرام کانفرنس کے اندر میں آیا، صبح سے لے کر عقیدے کے بارے میں سنا، میں نے توبہ کر لیا، اللہ توبہ کر لیا، آئندہ جھنڈوں کے پیچھے نہیں جاؤں گا، کنڈوں کے پیچھے نہیں جاؤں گا، چھلے ڈال کر نہیں پھروں گا، کالے لال ڈوریاں ڈال کر نہیں پھروں گا، جانوروں کو اللہ کے علاوہ دوسروں کے نام پہ نہیں جاؤں گا، خبروں کی طرف نہیں جاؤں گا، خبروں کا طواف نہیں کروں گا، گھروں پر جھنڈے نہیں لگاؤں گا. توبہ کر کے آیا تھا اللہ. اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں، صحیح بات ہے، صحیح بات ہے، تو توبہ کیا تھا. اللہ زبان کھول دے گا. دعا کرو کہ جب فرشتے ہم سے سوال کرے تمہارا رب کون ہے، تو دعا کرو کہ جواب نکلے ربی. بولو ربی، ربی اللہ، ہمارا رب اللہ ہے. دوسرا سوال ہوگا، جناب محترم طریقہ کس کا تھا؟ اماں کا، بابا کا، پیروں کا، بزرگوں کا، پیڑا پیڑی کا، خاندان والوں کا، قبیلے والوں کا، کہاں کا تھا؟ کس کا طریقہ؟ کون سا طریقہ لائے؟ دیکھیے، ابھی آپ نے اللہ کے رسول کے بارے میں سنا، جواب ہوگا میرے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھی. دعا کرو کہ جب فرشتہ پوچھے تمہارے پیغمبر کون ہے، تو کیا جواب دیں گے بھائی؟ بولو، ہمارے پیغمبر حضرت. کیا جواب نہیں آ رہی؟ نکو جواب. توفیق ملنا جی، توبہ کرو اللہ سے، اللہ کے رسول کے طریقے چھوٹ گئے، بدعتوں پہ بدعتیں، نئے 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 کام آ گئے. کیا کیا چیزیں آ گئی آج، کیا ہے؟ ہر ایک کی بات سنتے ہم. جب تک ہمارے گھر میں
غلط کام نہیں ہوتے ہمارا دولہا بھی نہیں اٹھتا، ہمارا جنازہ بھی نہیں اٹھتا. اللہ مسلمانوں کو توفیق دے. تیسرا سوال ہوگا، تمہارا دین کیا تھا جی؟ یہودی، عیسائی، کسے مانتے تھے؟ کسے مانتے تھے؟ صوفی صاحب تھے تمہیں؟ صوفی تھے، بہت صوفی تھے تمہیں، بہت طریقے چلتے تھے تمہارے گھر میں، سب ہوتا تھا. زبان پہ لاکھ لگے گا میرے بھائی، وہاں پر آدمی یہی کہے گا کہ میرا اسلام اللہ، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس اسلام ہے، میں اسلام ہی پر چلتا رہا. اس کے بعد فرشتے پوچھیں گے یہ سب چیزیں تمہارے کو کہاں سے جی ملے، رب کون ہے؟ تم جواب دے ڈالے، دین جواب دے ڈالے، پیغمبر کا بھی تم جو نام دے دیے، کہاں سے آیا؟ بولا میں نو علماء کی خدمت میں، دیکھ لوگ علماء بولے تو نہیں، اللہ والوں کی خدمت میں رہتا تھا، ایسے کانفرنسوں میں جا کر چور کی طرح بھاگتا نہیں تھا، سن کے اپنی اصلاح کرنا چاہتا تھا. میں عقیدہ اور عمل کے بارے میں سنا، اس دن میں نے فیصلہ کرا. تو ایسے وقت میں ایسے کانفرنسیں کرنے والوں کے حق میں دعا کرو جی، اللہ ان کو جزائے خیر دے، اللہ ایسا کام زیادہ سے زیادہ لے. تو گویا اس سے اور ایک سوال پوچھا جائے گا، ارے جناب یہ کہاں سے ملے جی سب جواب؟ اللہ کی کتاب پڑھا. صحیح بولو، رمضان جانے کے بعد سے قرآن اٹھائے؟ پڑھے کب تو بھی پڑھے رہیں گے، میں نہیں بولتا نہیں، پڑھے ہوں گے. پھر چلے گیا. تو اب اس کے بعد سوال ایسے لوگوں سے بھی کریں گے، پوچھیں گے تمہارا دین کیا، تمہارا رب؟ لوگ بولتے تھے، میں کبھی سنتا نہیں تھا، تمہارا دین کیا ہے؟ لوگ بولتے تھے، میں کبھی کیئر بھی نہیں کرا. اچھا تمہارے رسول کون، تمہارے رسول کون؟ بولتے تھے، مجھے معلوم نہیں. تمہارا طریقہ کیا؟ معلوم نہیں. دیکھو میرے بھائی، یہ فائنل جواب ہوگا. اس کے بعد نیک لوگوں کے لیے جنت کے لباس بنیں گے، بستر بچھائیں گے، ان کو سلایا جائے گا. برے لوگوں کے لیے جوتے پڑیں گے. چونکہ ٹائم نہیں ہے، میں یہاں پہ اب زیادہ اس میں نہیں جانا چاہتا، صرف عبرت کے لیے دو چھوٹی چھوٹی مثال بتانا چاہ رہا ہوں. ایک بہت بڑے صحابی حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ کا انتقال، مدینہ کے سردار تھے، بہت بڑے آدمی، انتقال ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ لے کر آئے. آپ نے فرمایا کہ اس آدمی کے جنازے میں 70,000 فرشتے شریک ہوئے. اللہ کا عرش حرکت میں آ گیا. ابھی خبر نہیں بنی، خبر کے لیے دیر ہے. اللہ کے رسول بھی بیٹھے ہوئے تھے، سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. اس کے بعد آپ نے فرمایا، لوگو اللہ سے عذاب قبر کی پناہ مانگو، دعا کرو کہ اللہ عذاب قبر سے بچائے. چلیے، اس کے بعد حضرت سعد کو جب خبر میں رکھا گیا، خبر تین مرتبہ خبر میں رکھا گیا، ایک مرتبہ خبر ایسے دبائی ہڈی اور پھسلی، سیدھی طرف کے بائیں طرف، بائیں طرف کی پھسلیاں سیدھی طرف آ گئیں. اللہ کے نبی نے جب دعا کیا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ دور کر دیا. اتنا نیک آدمی، 70,000 فرشتے، اللہ کا عرش ہل گیا. اللہ بتانا چاہتا کہ میرے پاس جب یہ بندہ آئے تو پاک ہو کر آئے. ایسے نیک لوگوں کو خبر نہیں چھوڑتی تو ہمیں کیا ہوگا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہوا، جنازہ لے کر آئے، حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بھی خبر تیار ہو رہی، خبر کے پاس کھڑے ہو کر، اے خبر معلوم ہونا چاہیے کہ آج ہم کس کو تیرے حوالے کر رہے ہیں؟ نبی کی لاڈیلی بیٹی، علی کی بیوی، حسن و حسین کی ماں، جنت کی عورتوں کی گویا سردار، آج اسے تیرے حوالے کر رہے ہیں، ذرا مہربانی کرنا. اللہ نے خبر کو زبان دے دیا. کہنے لگی میں کیڑوں کا گھر ہوں، مکھوڑوں کا گھر ہوں، سانپ و بچھو کا گھر ہوں، میں یہ نہیں دیکھتی کس کی بیٹی ہے، کس کی بیوی ہے، کس کی ماں ہے، کون ہے،
میں عمل کو دیکھتی ہوں، عمل اگر اچھا ہوگا میرے سے اچھا سلوک کرنے والا کوئی نہیں، عمل اگر اچھا نہ ہو تو دنیا کی کوئی طاقت بچا نہیں سکتی۔ بہرحال میں بات ختم کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں، میرے بھائیو پہلے اپنے عقیدے کی اصلاح کرو، اللہ کو ایک مانو۔ آپ نے توحید کے بارے میں سن لیا، شرک کے بارے میں سن لیا، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے رسول کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، خبر کو یاد رکھو، خبر پہلی جگہ ہے، پہلی منزل۔ عالم ہو کوئی بھی ہو وہ منزل سے گزرنا ہے، وہاں کامیاب ہو گیا الحمدللہ کامیاب۔ اللہ مجھے آپ کو غور کرنے، سوچنے، اللہ کی عبادت کرنے، توحید پر قائم رہنے، شرک کی گندگیوں سے بچنے کی اللہ توفیق دے۔ اللہ جب بلا لے ایمان کی حالت میں بلا لے، کلیمے کی موت دے، خبر کو ہمارے لیے راحت کا ذریعہ بنائے، سوال و جواب کو اللہ آسان فرمائے۔ اب اس کے بعد دوسری بات، آخری بات میں کہہ رہا ہوں، پلم نیر یہاں سے بالکل قریب کا علاقہ ہے، وہاں کے لوگ بہت دن سے بیچارے مسجد بنانے کی کوشش میں ہیں، بہت سے لوگوں نے مخالفتیں کیا، مسجدیں توڑی گئیں، آج عجیب حالت ہے، مسجد بن رہی تو مخالفت کرنے والے ہمارے لوگ ہوتے ہیں۔ اللہ مسلمانوں کو سمجھ دے، ہدایت دے، بیچارے کوشش کر کے 18 لاکھ روپے میں جگہ لینے کا انہوں نے طے کیا، جگہ لینے کا فیصلہ کیا، غریب لوگ ہیں۔ مسجد بنانا جنت میں گھر بنانا ہے، اگر کوئی چاہتے ہیں خبر کو اللہ تاریکی سے روشنی سے بدل دے، خبر کی تنگی کو کشادگی سے بدل دے، خبر کے سوال و جواب کو اللہ آسان کر دے، چلیے 2 منٹ میں جنت لینا ہے، چلیے آگے بڑھئے۔ آؤ بھائی والنٹر کہاں ہے، جلدی آؤ، چلو جلدی اترو، چادر توال ٹوپی لے کے چلو، جلدی جاؤ، بیچ میں سے لوگ آؤ بھائی، پیچھے سے بھی چلیے، ذرا وصول کیجئے۔ اللہ کے گھر کو جو بنائے گا جنت میں اللہ اس کے لیے گھر بنائے گا۔ اگر ہم چاہتے ہیں خبر میں اللہ کی رحمت آئے، جو دے سکتے دیجئے، ایسے موقعوں پر ایسے لوگوں کا خیال رکھیں گے، وہ لوگ دعا کریں گے۔ میری ماں اور بہنوں سے بھی گزارش ہے، عورتیں اپنے طور سے جمع کے مسجد کی جگہ کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون کریں۔ ذرا جلدی آؤ بھائی، 4-5 اٹھو بھائی بیچ میں سے، ذرا نوجوان اٹھو، ذرا چلو 2 منٹ جلدی کہ اس مسجد کی جگہ کے خریدے کے لیے تعاون کریں۔ پیچھے لوگ جمع ہو گئے ہیں، دیکھیے پیچھے کے لوگ ہیں، جائیے جلدی جائیے۔ اللہ سب کو جزائے خیر دے، میں تمام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اور جہاں تک لوگ نہیں پہنچے والنٹیئر، ذرا جلدی جاؤ بھائی، بیچ میں کھڑے ہیں، دیکھو ابھی پیچھے کی طرف جاؤ، پیچھے کی طرف جاؤ بھائی۔ اللہ سب کو جزائے خیر دے، اللہ اس کے بدلے میں جنت میں بہتر سے بہتر گھر اللہ ہم تمام کا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔